पाकिस्तान की तरफ से मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। देखते रहिए दिल अपना पाकिस्तान। दिल अपना पाकिस्तान के साथ इंतखाब अहमद आपके लिए 23 मार्च का प्रोग्राम लेकर हाजिर है। नाज़रीन, 23 मार्च का दिन पाकिस्तान की तारीख का एक नहायत ही अहम दिन है। उस दिन करारदाद पाकिस्तान पेश हुई और मुसलमानों के लिए, बड़े सग़ीर के मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन के लिए की हिमायत की गई और जिसमें 1 लाख से ज़्यादा एक्टिव मुसलमानों ने हिस्सा लिया। मुसलमान अपने लिए एक अलहदा वतन चाहते थे और एक अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत हमें हासिल हुई और जो कि पाकिस्तान, जिसका नाम पाकिस्तान रखा गया। तो नाज़रीन, ये प्रोग्राम चलता रहेगा। आइए एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर आपसे बात करते हैं। देखते रहिए दिल अपना पाकिस्तान। दिल अपना पाकिस्तान। ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नग़मा ख़ाइस के। इस चमन तारीख नोट कीजिए 14 अप्रैल 2017। कनाडा उर्दू एसोसिएशन होस्ट कर रही है एक बहुत बड़ा इवेंट। खूबसूरत लहजों के शायर अमजद इस्लाम अमजद और जनाब अनवर मसूद हमारे शहर में अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शामिल हों। एक शाम अनवर मसूद साहब और अमजद इस्लाम अमजद साहब के नाम। 14 अप्रैल 2017 रोज़ जुमा, ग्रैंड ताज बैंक्वेट हॉल सरी में। वेलकम बैक। उम्मीद है आपको हमारा सॉन्ग पसंद आया होगा। सवाल मेरा आपसे ये है इंतखाब साहब, पाकिस्तान में सियासत हर रोज की तरह गर्मा गर्म है। तो इस पर आप बताइए कि पनामा लीग के फैसले में इतनी देर क्यों हो रही है? अच्छा, वो पनामा लीग के फैसले में इतनी देर हो रही है, मुझे हमेशा ये होता है कि हमारी सियासत में मसलतें बहुत काम आती हैं। पर्सनैलिटीज़ जो हैं उनको प्रोटेक्शन किया जाता है, ना कि सिस्टम को। तो मुल्कों में, जिन मुल्कों में सिस्टम को प्रोटेक्ट किया जाता है वो मुल्क ज़्यादा तरक्की कर जाते हैं। वो शख्सियत प्रस्ती पे जो कौमें लग जाती हैं वो हमेशा ज़वाल पजीर होती हैं। उन कौमों को इतना, उनके लिए एक अपने लिए गड़ा खुद खोदते हैं वो लोग, जो एक आदमी को बचाने के लिए पूरी कौम को दाव पे लगा देते हैं। तो अब आप ये देखें कि अगर कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए, तो इसी तरह अगर पनामा लीग हो, ये पनामा लीग तो एक बड़ा इशू बन गया है, इंटरनेशनल इशू बन गया है। भाई विद इन पाकिस्तान में रूल्स एंड रेगुलेशन इतने स्ट्रिक्ट होने चाहिए जो एक आम आदमी के लिए हैं, वही एक उमरा के लिए होने चाहिए। एक उमरा नहीं बल्कि उमरा का ग्रुप है जो अब में भी 2200 ख़ानदान पहले अयूब खान के ज़माने में थे, अब 22,000 ख़ानदान हो गए या उससे ज़्यादा हो गए। उन्होंने मुल्क में कब्जा किया हुआ है। तो हम चाहते हैं कि फैसले, अदालतें आज़ाद हों और अपने फैसले देने में इंसाफ से काम करें और इतनी देर नहीं लगाएं। और अगर इतनी देर लगाएंगे तो वो उसमें नुकसान इंसाफ का होगा।
اور قوم کا ہوگا. تو ناظرین اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہم نے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں عورتوں کی خواتین کی بات کی تھی، تو اسی طرح پچھلے دنوں سیاست میں بھی کچھ 2-3 پارٹیوں کے لوگوں میں آپس میں گتم گتھا ہو گئے. ہوتا ہے سیاست میں، لیکن گتم گتھا ملک کے لیے ہونا چاہیے، پرسنالٹیز کے لیے کرسیوں کے لیے ہوتا ہے. نہیں، کرسیوں کے لیے تو چلو وہ کرسیوں پہ تو بیٹھ چکے ہیں آلریڈی. اب انہیں لا بنانے چاہیے، لا کو ابائڈ کرنا چاہیے، اپنے آپ خود کو لا کو. جب تک ہماری سیاست، ہمارے حکمران پڑھے لکھے اور ان میں انصاف اور یہ سب نہیں آئے گا، ہماری قوم کیسے سدھر سکتی ہے، کیسے فیصلے کر سکتی ہے؟ وہ قوم وہ ہمارے عمرہ جو ہیں، ہمارے جو حکمران ہیں وہ ہمیں میں سے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ قوم کے لیے بڑے بڑے فیصلے جو ہیں وہ کر لینے چاہیے. ایک خاندان اگر کوئی حکومت کر رہا ہے، دوسرا خاندان آ جائے گا. ہمیں خاندانوں کی حکومت نہیں چاہیے. بالکل پرانی جو چلتی آ رہی ہے، بالکل پڑھے لکھے لوگ آئیں، انصاف پسند آئے. کوئی بالکل جدی پشتی خاندانی آ رہا ہے جو سیاست لے کر آ رہا ہے، تو اس نے وہی لڑی چلانی ہے. ہاں، وہ نہیں ہمیں چلانی چاہیے. ہم لوگوں کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. تو پڑھے لکھے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اینالائز کریں سچویشن، اور اس سچویشن کے حساب سے پالیٹکس میں حصہ لیں پاکستان میں، اور پاکستان میں ترقی کریں. آپ کو پتہ ہے کہ وہ ریاض ملک جو ہیں وہ کراچی کی میں صفائی کر رہے ہیں. کراچی کی میں صفائی کی مہم شروع ہو رہی. بھائی ریاض ملک تو کر ہی لیں گے، انہوں نے تو اپنے بحریہ بنا لیا ہے، سب کچھ بنا لیا. لیکن انہوں نے ایک سسٹم بنایا اپنے لیے، اپنے بزنس کے لیے، اور بہت اسے ترقی دی انہوں نے. کیا یہ وہی سسٹم، اسی طرح کے سسٹم شہروں کی حکومتیں نہیں اڈاپٹ کر سکتی، جہاں پہ خرچ کو کنٹرول کیا جائے؟ سکولز کی فیس کی بات کی جائے. کل میں فیس بک پہ دیکھ رہی تھی، میری فرینڈ نے شیئر کیا ہوا تھا کہ آپ یقین کریں کہ دل ہلانے والی فیس تھی. آپ یہ دیکھیں کہ ہر سکول کی فیس سٹارٹ ہو رہی ہے more than 10,000، اینڈ اگر وہ بڑا جس کا نام ہے، جو کیا اس وقت ہم نام لیں، وہ 22,000 26,000 اس طریقے سے شروع ہو رہی ہے فیس. تو ایک نارمل انسان فیس کیسے دے گا بھائی؟ اور آپ یہ دیکھیں کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں وہ ان کی فیس بھی لیتے ہیں. پاکستان کے ایک صوبے میں خیبر پختونخوا میں تو بہت اچھا ہوا ہے، انہوں نے گرمیوں کی میں پرائیویٹ اسکولوں کی جو چھٹیاں ہیں اور اس میں جو فیس وہ کلیکٹ کرتے ہیں ان کو انہوں نے بین کر دیا. اسی طرح ہم چاہتے ہیں باقی پاکستان میں بھی اسی طرح ہونا چاہیے. پاکستان میں ہر بچے کا حق ہے یہاں کی طرح وہ بھی اسکول انجوائے کریں، اچھے اسکولوں میں جائیں، اچھی تعلیم پائیں. بلکہ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ وہاں پہ اسکولوں میں جیسے یو ایس اے میں ہوتا ہے، اور بچوں کو فوڈ دیں، ان کو ناشتے دیں، ان کو لنچ دیں، تاکہ جو ہیلتھی نیشن ڈیولپ ہو ہماری. امریکہ میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بچوں کی کھانے کی ہیبٹ جو ہے اس کو وہ ڈیولپ کرواتے ہیں. بالکل، باتوں کا سلسلہ تو چلتا رہے گا. تو اب ہم چلتے ہیں ایک سانگ کی طرف، ناظرین کو دکھاتے ہیں ایک اچھا سا سانگ. جی بالکل بالکل. اور